अस्सलाम वालेकुम लिसनर, वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवल बाय नादिया। आई होप कि आप खैरियत से होंगे और खुश होंगे। कहानी स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए शुरू करते हैं नॉवल मस्कन की किस्त नंबर 5। डॉक्टर नौशाद बहुत असर रसूख वाला शख्स है। इसे मुश्किल से मुश्किल काम बता दें, वो इसको आसान बना देता है। किसी की कहीं कोई गोट फंस चुकी हो या कोई काम ना हो रहा हो, तरक्की ना हो रही हो, कोई फाइल रुकी हुई हो, मुलाजमत ना मिल रही हो, तो डॉक्टर नौशाद से लोग रिजू करते हैं। डॉक्टर नौशाद हमें फ़ाइल का पहिया बना देता है। बस फिर ये पहिया लगते ही हर चीज़ गर्दिश में आ जाती है। मलका ने गहरा सांस लेकर कहा, मेरा ख्याल है कि अब इस घर की हर चीज़ साफ़ हो गई होगी। एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि जब तुम लोगों के ज़रिए घर की गाड़ी ठीक ठाक चल रही थी तो फिर तुम्हारी शादी करने की क्या ज़रूरत थी? आबिद ने पूछा। पहली बात तो यह है कि इस घर के लिए एक सीधा सादा चौकीदार चाहिए था, वो आपकी सूरत में मिल गया। दूसरे में इस घर की हार्ट केक हूँ। इस केक को अच्छी तरह पैकिंग की ज़रूरत थी ताकि बवक्त ज़रूरत महफूज किया जा सके। दुकान के अंदर बेशक जो भी कारोबार होता हो, लेकिन धोखा देने के लिए एक अच्छे साइन बोर्ड की ज़रूरत होती है। वो आपकी सूरत में इस दुकान नुमा घर को मैसर आ गया, मलका ने तलखी से कहा और सर झुकाकर बैठ गई। आज जो बातें तुमने बताई हैं, अगर कल मुझ पर आशिकारा कर देती तो कितना अच्छा होता, आबिद ने सपाट लहजे में कहा। मैंने कई बार चाहा कि मैं आपको हर वो बात बता दूं जो मुझे मालूम है, लेकिन बता न सकी। बस इरादा बांध कर रह गई। मैंने इशारा तो किया लेकिन आपने कोई तवज्जो न की। आप अपनी मोहब्बत से मजबूर थे और मैं अपने घर वालों की तंबी से। राज खोलने की सूरत में मुझे जहर दिया जा सकता था। मलका ने इसकी तरफ देखते हुए कहा। क्या आप जहर से बच जाओगी? आबिद ने पूछा। अब मुझे जहर देकर मारा जाए या किसी छुरी से मेरा गला काटा जाए, मुझे कोई खौफ नहीं। मेरे दिल पर एक बोझ था, वो मैंने उतार दिया, मलका ने बड़े पुरसुकून अंदाज में कहा। यूं एक बात कहूँ, पता नहीं आपको मेरी बात का यकीन आएगा कि नहीं। मैं इस गंदगी का हिस्सा ज़रूर थी, लेकिन इस गंदगी को कभी दिल से कबूल नहीं किया। आपके निकाह में आकर यह एहसास और बढ़ा। आबिर, मैं इस गंद से निकलना चाहती हूँ। मैं इस घर को छोड़ना चाहती हूँ। आप मुझे अपने साथ ले चलें। मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है। हम अपनी एक नई दुनिया बसाएंगे। नहीं, अब बहुत देर हो चुकी है। आबिर के होंठों पर एक तल्ख मुस्कुराहट आई। मेरी आंखें खुल चुकी हैं, मैं इन्हें बंद नहीं कर सकता। आबिर, ऐसा न कहो, अपनी मलका का कुछ तो ख्याल करो, मलका ने इल्तिजा की। तुम्हारा ख्याल करते हुए ही मैंने ये फैसला किया है, आबिर मुस्तहकम अंदाज में बोला। फैसला? कैसा फैसला? मलका ने चौंक कर कहा। मैंने इस दुकान को, इसे घर कहना तो घर की तौहीन है, छोड़ देने का फैसला किया है। साथ ही मैंने तुम्हें भी छोड़ने का फैसला किया है। बुलाओ शैतान डॉक्टर नौशाद को और इस हर्राफा चांदनी को। बुलाओ अपनी कठपुतली बहनों को, ताकि हर शख्स हर मेरा फैसला अपने कानों से खुद सुन ले, आबिद ने तकरीबन चीख कर कहा। मलका सोफे से उठी और इसके कदमों में आ बैठी। आंखों में आंसू भरकर बोली, क्या आप मुझे माफ़ नहीं कर सकते? माफ़ करना तो दूर, माफ़ कर तो दिया और कैसे करूं? वरना जो कुछ मैंने देखा वो वाजिबुल कत्ल था, लेकिन तुमने देखा कि मैंने तुम्हें कत्ल नहीं किया। मैंने तो तुमसे कुछ भी नहीं कहा। मेरे कदमों से उठ जाओ, मेरे सब्र को मत आजमाओ। जाओ, सबको बुलाकर लाओ। आबिर इतना कहकर दूसरे सोफे पर जा बैठा। आबिर के लहजे में कोई ऐसी बात थी कि वह इससे मजीद बात न कर सकी। नाचार उठी और ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई। घर का हर फर्द इस वक्त टीवी लाउंज में मौजूद था। मलका दुपट्टे से अपने आंसू पोंछती हुई लाउंज में दाखिल हुई और सब पर एक नज़र डालती हुई बोली, आप सबको आबिर बुला रहे हैं। सबसे पहले चांदनी उठी। डॉक्टर नौशाद दौड़कर मलका के नज़दीक पहुंचा। चांदनी ने पूछा, खैरियत तो है ना? क़यामत गुजर चुकी, आमाल नामा हाथ में आने का वक्त आ पहुंचा, मलका ने अजीब से अंदाज में कहा। चांदनी की समझ में इसकी बात ना आई। उसने डॉक्टर नौशाद को देखा। डॉक्टर नौशाद ने खुले दरवाजे की तरफ इशारा किया, फिर दोनों तेज़ी से ड्राइंग रूम में दाखिल हो गए। इनके पीछे लड़कियां थीं। सबसे आखिर में मलका अंदर आई। नौशाद इंतहाई असर व रसूख वाला बंदा है। इसे मुश्किल से मुश्किल काम बता दें, वो इसको आसान बना देता है। किसी की कहीं कोई गोट फंसी हो, कोई फाइल रुकी हो, तरक्की ना हो रही हो, मुलाजमत दिलवानी हो, तो डॉक्टर नौशाद जैसे शख्स से लोग रुजू करते हैं। डॉक्टर नौशाद हमें फाइल का पहिया बना देता है। बस फिर पहिया लगते ही हर चीज़ गर्दिश में आ जाती है, मलका ने गहरा सांस लेकर कहा। मेरा ख्याल है कि अब इस घर की हर चीज़ साफ़ हो गई होगी। एक बात मेरी समझ में नहीं आई
کہ جب تم لوگوں کے ذریعے گھر کی گاڑی کا پہیہ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا تو پھر تمہاری شادی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ عابر نے پوچھا۔ پہلی بات تو یہ کہ اس گھر کے لیے ایک سیدھا سادہ چوکیدار چاہیے تھا جو آپ کی صورت میں مل گیا۔ دوسرے میں اس گھر کی ہاٹ کیک ہوں۔ اس کیک کو اچھی پیکنگ کی ضرورت تھی تاکہ بوقت ضرورت محفوظ کیا جا سکے۔ دکان کے اندر بے شک جو بھی ہو، کاروبار ہو رہا ہو، لیکن دھوکہ دینے کے لیے ایک اچھے سائن بورڈ کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ آپ کی صورت میں اس دکان نما گھر کو میسر آ گیا، ملکہ نے تلخی سے کہا اور سر جھکا کر بیٹھ گئی۔ آج جو باتیں تم نے مجھے بتائی ہیں، اگر کل تم مجھ پر آشکارا کر دیتی تو کتنا اچھا ہوتا، عابر نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ میں نے کئی بار چاہا کہ میں آپ کو ہر وہ بات بتا دوں جو مجھے معلوم ہے، لیکن بتا نہ سکی، بس ارادہ باندھ کر رہ گئی۔ میں نے اشارہ تو کیا لیکن آپ نے کوئی توجہ نہ کی۔ آپ اپنی محبت سے مجبور تھے اور میں اپنے گھر والوں کی تنبیہ سے۔ راز کھولنے کی صورت میں مجھے زہر دیا جا سکتا تھا، ملکہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا آپ زہر سے بچ جاؤ گی؟ عابر نے پوچھا۔ اب مجھے زہر دے کر مارا جائے یا کسی چھری سے کاٹا جائے، مجھے کوئی خوف نہیں۔ میرے دل پر ایک بوجھ تھا، وہ میں نے اتار دیا، ملکہ نے بڑے پرسکون انداز میں کہا۔ یوں ایک بات کہوں، پتہ نہیں آپ کو میری بات پر یقین آئے گا کہ نہیں، میں اس گندگی کا حصہ ضرور تھی، لیکن اس گندگی کو کبھی دل سے قبول نہیں کیا۔ آپ کے نکاح میں آ کر مجھے یہ احساس اور بڑھا۔ عابر، میں اس گند سے نکلنا چاہتی ہوں، میں اس گھر کو چھوڑنا چاہتی ہوں، آپ مجھے اپنے ساتھ لے چلیں، مجھے آپ سے محبت ہو گئی ہے، ہم اپنی ایک نئی دنیا بسائیں گے۔ نہیں، اب بہت دیر ہو چکی۔ عابر کے ہونٹوں پر ایک تلخ مسکراہٹ آئی۔ میری آنکھیں کھل چکی ہیں، میں انہیں بند نہیں کر سکتا۔ عابر، ایسا نہ کہو، اپنی ملکہ کا کچھ تو خیال کرو، ملکہ نے التجا کی۔ تمہارا خیال کرتے ہوئے ہی میں نے فیصلہ کیا ہے، عابر مستحکم انداز میں بولا۔ فیصلہ؟ کیسا فیصلہ؟ ملکہ نے چونک کر پوچھا۔ میں نے اس دکان کو، جسے گھر کہنا تو گھر کی توہین ہے، چھوڑ دینے کا فیصلہ کیا ہے، اور ساتھ ہی میں نے تمہیں بھی چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بلاؤ اس شیطان ڈاکٹر نوشاد کو، اور بلاؤ اپنی اس حرافہ چاندنی کو اور اپنی کٹ پتلی بہنوں کو، تاکہ ہر شخص میرا فیصلہ اپنے کانوں سے سن لے، عابر نے تقریباً چیخ کر کہا۔ ملکہ صوفے سے اٹھی، اس کے قدموں میں آ بیٹھی، آنکھوں میں آنسو بھر کر بولی، کیا آپ مجھے معاف نہیں کر سکتے؟ معاف کر تو دیا، اور کیسے کروں، ورنہ جو کچھ میں نے دیکھا وہ واجب القتل تھا، لیکن تم نے دیکھا کہ میں نے تمہیں قتل نہیں کیا، میں نے تو تم سے کچھ کہا بھی نہیں۔ میرے قدموں سے اٹھ جاؤ اور میرے صبر کو مت آزماؤ، جاؤ سب کو بلا لاؤ۔ عابر اتنا کہہ کر دوسرے صوفے پر جا بیٹھا۔ عابر کے لہجے میں کوئی ایسی بات تھی کہ وہ اس سے مزید آگے بات نہ کر سکی۔ ناچار اٹھی اور ڈرائنگ روم کا دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ گھر کا ہر فرد اس وقت ٹی وی لاؤنج میں موجود تھا۔ ملکہ اپنے دوپٹے سے آنسو پوंچھتی ہوئی لاؤنج میں داخل ہوئی تو سب پر ایک نظر ڈالتے ہوئے بولی، آپ سب کو عابر بلا رہے ہیں۔ سب سے پہلے چاندنی اٹھی۔ ڈاکٹر نوشاد دوڑ کر ملکہ کے نزدیک پہنچا۔ چاندنی نے پوچھا، خیریت تو ہے نا؟ قیامت گزر چکی، اعمال نامہ ہاتھ میں آنے کا وقت آ پہنچا، ملکہ نے عجیب سے انداز میں کہا۔ چاندنی کی سمجھ میں اس کی بات نہ آئی، اس نے ڈاکٹر نوشاد کی طرف دیکھا۔ ڈاکٹر نوشاد نے کھلے دروازے کی طرف اشارہ کیا، پھر دونوں تیزی سے ڈرائنگ روم میں داخل ہو گئے۔ ان کے پیچھے لڑکیاں بھی تھیں۔ سب سے آخر میں ملکہ اندر آئی۔ بیٹا خیر تو ہے؟ چاندنی نے کسی قدر جھجکتے ہوئے پوچھا۔ میں؟ بیٹا کیسے ہوا؟ گھر داماد بیٹا نہیں، گھر کا چوکیدار ہوتا ہے، سائن بورڈ ہوتا ہے کہ اس کی آڑ میں جو چاہے کاروبار کیا جا سکے۔ میں اس سائن بورڈ کو آج توڑتا ہوں۔ میں اس دکان کو چھوڑ کر جا رہا ہوں، میں ملکہ کو طلاق دیتا ہوں۔ عابر نے اس جملے کو 3 بار دہرایا اور پھر یہ دیکھنے کی بھی کوشش نہ کی کہ اس جملے کا کس پر کیا اثر ہوا۔ طلاق دے کر وہ ایک لمحے بھی وہاں نہ ٹھہرا، مضبوط قدموں سے چلتا ہوا گھر سے باہر نکل گیا۔ اس کے جانے کے بعد سب ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے لگے۔ کسی کی سمجھ میں کچھ نہ آیا کہ وہ بولے تو آخر کیا بولے۔ ڈاکٹر نوشاد کے جی میں جانے کیا آئی کہ وہ تیزی سے دروازے کی طرف بڑھا۔ اس سے پہلے کہ ڈاکٹر نوشاد ڈرائنگ روم سے نکلتا، چاندنی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور بولی، بس اب کھیل ختم ہوا، جانے والا چلا گیا، اس کا تعاقب بیکار ہے، اب آگے کی سوچو۔ عابر چاہتا بھی یہی تھا کہ اب اس کے تعاقب میں کوئی نہ آئے۔ وہ یہاں گزرے وقت کو کسی ڈراؤنے خواب کی طرح بھول جانا چاہتا تھا۔ بازی الٹ گئی تھی، اب پھر سے بساط بچھانے کا کوئی فائدہ نہ تھا۔ وہ اس گھر سے واپس آنے کے لیے نہیں نکلا تھا۔ اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے۔ وہ دھیرے دھیرے قدم بڑھاتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کی کوئی منزل نہ تھی، جدھر اس کا منہ اٹھا چل دیا تھا۔ اس وقت اس کی کیفیت کسی ہارے ہوئے جواری کی سی تھی جو اپنا سب کچھ لٹا کے بے سمت جا رہا تھا۔ ان لوگوں نے اس کا سب کچھ لوٹ لیا تھا، اس کی محبت لوٹ لی تھی، اس کا
اعتماد، اس کا وقار داؤ پر لگا دیا تھا۔ اس کی انا ٹکڑے ٹکڑے کر دی تھی۔ اس کی روح پر ایسا گھاؤ لگا دیا تھا جو نظر نہیں آ رہا تھا پر بہت شدید دکھ اور درد دے رہا تھا۔ اچانک اسے اپنا باپ یاد آیا۔ علی نثار کی کہی ہوئی بات یاد آئی۔ انہوں نے کہا تھا کہ کوئی نوکری، کوئی ملازمت تمہارے پاس نہیں، وہ ایک بے روزگار شخص کو اپنی بیٹی کیسے دے رہے ہیں؟ پھر ناظرین نے بھی یہی شبہ ظاہر کیا تھا کہ ضرور کچھ دال میں کالا ہے۔ واقعی دال میں بہت کچھ کالا تھا۔ اس نے اپنے والدین کی بات نہ مانی اور غصے میں گھر چھوڑ کر چلا آیا۔ اپنا گھر چھوڑ کر کیا ملا؟ ذلت اور رسوائی۔ کاش اس نے اپنا گھر نہ چھوڑا ہوتا، خوبصورت لڑکی کے چکر میں آ کر اپنی زندگی برباد نہ کی ہوتی۔ وہ اپنی دھن میں چلا جا رہا تھا کہ اچانک کوئی اس سے ٹکرایا۔ آج پھر اماوس کی رات تھی۔ مائی پنکھی کے گھر میں جادو ٹونے کرنے والوں کا اجتماع تھا۔ جل مسان تقسیم ہو چکا تھا۔ مکروہ چہرے والے مرد عورتیں اپنے اپنے مسائل بیان کر کے مائی پنکھی سے ماہرانہ رائے لے رہے تھے۔ اب ہر شخص اپنے سوال کا جواب پا چکا تو مائی پنکھی نے عذرا ڈیوڈ عرف سریلی کی طرف دیکھا۔ ہاں سریلی، کچھ سنائے گی؟ مائی پنکھی نے پوچھا۔ آپ جو حکم کریں رانی جی، عذرا نے سعادت مندی سے کہا۔ بس وہیں سے شروع کر، مائی پنکھی بولی۔ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، عذرا نے گانا شروع کیا۔ یہیں سے؟ رانی جی ہاں، مائی پنکھی نے کہا، یہیں سے سنا۔ 2:30 بجے کا عمل، صحن میں ٹمٹماتا ایک مریل سا بلب اور پراسرار اندھیرا، نیم کے درخت سے جھڑتے زرد پتے، مرد عورتوں سے بھرا صحن، عجیب فضا تھی اس گھر کی۔ ہر شخص۔ عذرا اپنی جگہ سے اٹھی، اس نے مائی پنکھی کے گھٹنوں کو ہاتھ لگایا اور پھر وہ پائنتی کی جانب چرپائی پر بیٹھ گئی۔ عذرا نے الاپ لے کر جب مجھ سے پہلی سی محبت شروع کی تو یوں لگا جیسے فضا ٹھہر گئی ہو۔ دروازے پہ کھڑے سپاہی نے گانے کی آواز سنی تو وہ دروازے سے اندر داخل ہو کر دلدار بخش کے پاس پہنچا اور بڑی رازداری سے بولا، سر جی، جوا ختم، مجرا شروع۔ یہ سنتے ہی دلدار بخش کو کرنٹ لگا۔ وہ گاڑی سے چھلانگ مار کر باہر آیا اور مائی پنکھی کے دروازے کی طرف بڑھا۔ دلدار بخش مائی پنکھی کو اپنے ذہن سے نکال نہیں سکا تھا۔ رب نواز کے قاتل بننے اور تھانے میں کوؤں کی بھرمار کی وجہ سے وہ اس سے کچھ خوفزدہ ضرور تھا، لیکن اتنے لوگوں کے گھر سے غائب ہو جانے کا تجسس جیسے اس کی روح میں اتر گیا تھا۔ وہ ہر قیمت پر اس راز سے پردہ اٹھائے جانے کا خواہش مند تھا۔ نتیجے میں اس نے سادہ لباس میں پولیس والوں کو اس کی نگرانی پر مامور کر دیا تھا۔ یہ نگرانی 24 گھنٹے جاری تھی۔ مائی پنکھی کو اس بارے میں کچھ معلوم نہ تھا۔ دلدار بخش کو جیسے ہی معلوم ہوا کہ آدھی رات کے بعد سے اس گھر کے اندر لوگوں کی غیر معمولی آمد کا سلسلہ جاری ہے تو وہ پولیس پارٹی کے ساتھ گلی میں آ دھمکا تھا۔ مائی پنکھی کے دائیں بائیں مکانوں کا سلسلہ تھا، وہاں سے لوگوں کا فرار ممکن نہ تھا۔ گھر کے سامنے وہ خود موجود تھا، البتہ قبرستان والی دیوار سے فرار ہونا ممکن تھا۔ اس مرتبہ اس نے قبرستان میں بھی اپنے لوگ تعینات کر دیے تھے۔ اب کسی طرف سے گھر میں موجود لوگوں کے فرار کا کوئی راستہ نہ بچا تھا۔ دلدار بخش دروازے پر پہنچا تو اسے اندر سے گانے کی آواز آئی۔ دلدار بخش نے سوچا کہ کوئی اور ہاتھ آئے نہ آئے، یہ پہلی سی محبت ضرور پکڑی جائے گی۔ اسے معلوم تھا کہ دروازہ محض ایک بھاری پتھر رکھ کر بند کیا جاتا ہے۔ اس نے ایک کواڑ کو اس انداز سے دھکا دیا کہ پیچھے سے پتھر ہٹ گیا۔ اپنی جگہ سے کوئی نہ ہلے ورنہ گولی مار دوں گا۔ چند قدم اندر آنے کے بعد اس نے تنبیہ کی۔ اسے سامنے فرش پر بیٹھے لوگ نظر آئے تھے، لیکن مائی پنکھی دکھائی نہ دی تھی۔ دراصل اس کی چارپائی باورچی خانے کی آڑ میں تھی اور چارپائی قبرستان والی دیوار سے لگی تھی۔ مائی پنکھی کے ساتھ عذرا بیٹھی گا رہی تھی۔ اس دھمکی کو سن کر صحن میں بیٹھے لوگوں کے تو جیسے ہوش ہی اڑ گئے۔ مائی پنکھی جو پہلی محبت میں گم تھی ایک دم چونکی اور دلدار بخش کی دھمکی سنتے ہی اس کے سارے حواس بیدار ہو گئے۔ اس نے قدموں میں بیٹھی رنکل کے پیر پر پیر مارا اور دھیرے سے بولی، اس کی آنکھوں میں دھول جھونک۔ رنکل نے کسی کمانڈو کی طرح چھلانگ لگائی اور پھر رقص کے انداز میں گھنگرو چھنکاتی ہوئی دلدار بخش کے سامنے آ گئی۔ پرکشش جسم کو اس نے اس انداز سے حرکت دی کہ دلدار بخش گولی چلانا بھول گیا۔ وہ ریوالور کو ہاتھ کے اشارے سے حرکت تو دے رہا تھا، لیکن یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ یہ عورت آخر کرنا کیا چاہتی ہے۔ وہ کلاسیکی انداز کا رقص کر رہی تھی، جس میں اس کی آنکھیں، گردن اور ہاتھ کی انگلیاں بہت تیزی سے ہل رہی تھیں۔ دلدار بخش اپنے ساتھیوں سمیت دم بخود کھڑا تھا۔ بس اتنی مہلت مائی پنکھی کے لیے کافی تھی۔ مائی پنکھی چارپائی سے اٹھ کر یکدم دلدار بخش کے سامنے آ گئی۔ اس نے رنکل کے کندھے پر ہاتھ مار کر کہا، بس
रिंकल ने माई पंखी का हुक्म सुनते ही 2 बार पाँव जमीन पर मारा और फिर जैसे पत्थर की हो गई। माई पंखी 2 कदम आगे बढ़ी और मुस्कुराकर बोली, आखिर तुझे चैन न आया, फिर आ गया। दिलदार बख्श बगैर पल के झपकाए से देखता रहा, कुछ न बोला। ओ काका, अपनी ये बंदूक मुझे दे दे, माई पंखी ने अजीब से अंदाज में कहा। जाने इसकी आवाज़ में ऐसा क्या था कि दिलदार बख्श ने किसी हारे हुए सिपाही की तरह रिवाल्वर इसके सुपुर्द कर दिया। माई पंखी ने रिवाल्वर लेकर इन सिपाहियों को देखा जो दिलदार बख्श की पुश्त पर मट्टी के माधुओं की तरह खड़े थे। माई पंखी ने पास खड़ी रिंकल को एक मंत्र बताया, फिर बोली, पढ़ो और निकलो। अब वहां मौजूद बंदियां दिल ही दिल में वो मंत्र पढ़ते रहे और पुलिस वालों की आंखों में धूल झोंकते हुए दरवाजे से निकल गए। सबसे आखिर में रिंकल घुंघरू छनकाती दिलदार बख्श के सामने आई, चंद लम्हे भाव बनाए और फिर मटकती हुई उसके सामने से गुजर गई। सहन खाली हो चुका था, घर में मौजूद सब लोग बखैर व आफियत जा चुके थे। माई पंखी आगे बढ़ी, उसने रिवाल्वर दम बखुद दिलदार बख्श के हाथ में थमाया और शरारती अंदाज में बोली, हाँ काका, कैसे आया? दिलदार बख्श को सुनते ही झटका सा लगा, फिर वो फौरन एक्शन में आ गया। यूं लगा जैसे रुकी हुई फिल्म दोबारा चल पड़ी हो। दिलदार बख्श को याद आया कि उसने घर में घुसते ही वार्निंग दी थी। इसे सहन में बैठे हुए लोग नजर आए थे, लेकिन चश्मे जदन में जाने क्या हुआ था कि अब वहां कोई भी ना था, बस माई पंखी इसके सामने खड़ी थी। ओ माई गॉड, फिर तूने हाथ दिखा दिया, कहाँ गए सारे लोग? दिलदार बख्श हैरतज़दा था। काका, तू किन लोगों की बात कर रहा है? यहाँ मैं अकेली रहती हूँ या फिर मेरे साथ मेरी पालतू बिल्ली होती है अंजू। तू कहे तो इसे बुलाऊं? माई पंखी ने कहा। ओ माई, देख, तू मुझे धोखा नहीं दे सकती। मैंने खुद यहाँ लोगों को बैठे हुए देखा है। इधर कोई औरत गा रही थी, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। वो औरत किधर है? दिलदार बख्श ने आगे बढ़कर चारों तरफ नजर दौड़ाई। कभी तू कहता है लोग बैठे थे, कभी तू कहता है कि कोई औरत गा रही थी। काका, कहीं टेप बज रहा होगा। माई पंखी ने इसे उलझाना चाहा। मेरा घर तेरे सामने है, तू तलाशी ले ले। दिलदार बख्श ने इसकी बात का कोई जवाब न दिया। उसने पीछे मुड़कर अपने साथियों से कहा कि इस घर का कोना कोना छान मारो। जी सर। सिपाही बड़ी मुस्तैदी से पूरे घर में फैल गए और घर का कोना कोना छान मारा, लेकिन नतीजा कुछ न निकला। घर में बिल्ली के सिवा कोई और न था। दिलदार बख्श को ख्याल आया कि घर में मौजूद लोग कहीं कब्रिस्तान की तरफ से तो नहीं निकल गए। उसने एक पुलिस वाले को बावर्ची खाने की छत पर चढ़ाया। छत पर चढ़कर इसने दीवार से कब्रिस्तान की तरफ झांका और इधर मौजूद पुलिस वालों से पूछा, कासिम, इधर से कोई बंदा तो नहीं निकला? नहीं, इधर तो कोई नहीं आया, कासिम ने जवाब दिया। दीवार के इस तरफ खड़े दिलदार बख्श ने अपने आदमी का जवाब सुन लिया था। दीवार से भी कोई बंदा इधर नहीं कूदा। यहाँ औरतें भी थीं, इनका दीवार पर चढ़ना और फिर कूदना कोई आसान काम न था। दरवाजे पर वो बमे सिपाहियों के मौजूद था। इसके सामने से कोई नहीं गुजरा तो फिर इन लोगों को जमीन निकल गई या आसमान खा गया? आखिर हुआ क्या? वो यहाँ इस रात से पर्दा उठाने आया था कि पिछले छापे में घर में मौजूद लोग कहाँ गायब हो गए थे। आज के छापे ने गुत्थी सुलझाने की बजाय मजीद उलझा दी थी। इसके लोगों ने 1 माह तक इस घर की कड़ी निगरानी की थी। आज जब घर में तरह तरह के मर्द और औरतें इकट्ठा होने लगे तो वो खुद जाए वारदात पर आ पहुंचा था। उसने ये ऑपरेशन खुद अपने हाथों किया था, लेकिन हाथ फिर भी कुछ नहीं आया था। काका, क्या सोच रहा है? माई पंखी ने सपाट लहजे में पूछा। माई, मैं सोच रहा हूँ कि पुलिस की नौकरी छोड़कर तेरी चाकरी कर लूँ। दिलदार बख्श ने झलकर जवाब दिया। तेरी सोच बिल्कुल ठीक है, माई पंखी ने हंसकर कहा। मेरा चाकर नहीं, शागिर्द बन जा, बहुत फायदे में रहेगा। माई, मैंने तुझे उस्ताद माना, मुझे इतना बता दे कि कौन लोग होते हैं और कैसे गायब हो जाते हैं। दिलदार बख्श के लहजे में बेचारगी थी। माई पंखी को उस पर अचानक तरस आ गया और वो चारपे की तरफ इशारा करके बोली, आ बैठ काका, मैं तुझे बताती हूँ, फिर तू अपने बंदों को यहाँ से निकाल। दिलदार बख्श ने अपने साथियों से कहा, चलो तुम लोग निकलो, मैं आता हूँ। देख काका, पहले तो अपनी गलतफहमी ये दूर कर ले कि मैं यहाँ कोई जुए का अड्डा चलाती हूँ या यहाँ औरतों का कारोबार होता है। माई पंखी ने संजीदगी से कहा, यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता। तुझे मैं बताती हूँ कि हर अमावस की रात को ये लोग मेरे पास आते हैं। ये मुख्तलिफ अमलियात के माहिर होते हैं। ये अपने अपने मसले लेकर यहाँ आते हैं। मैं इनके मसाइल का हल इन्हें बताती हूँ। ये तो हो गया इस बात का जवाब कि कौन लोग होते हैं। रही ये बात कि कैसे गायब हो जाते हैं, ये मैं तुझे बताती हूँ, और ये भी इसलिए बता रही हूँ कि तू इस घर का पीछा छोड़ दे। मुझसे वादा कर कि इन लोगों का राज जानने के बाद तू इधर का रुख नहीं करेगा। मैं तुझे ज़ाती तौर पर आने से मना नहीं कर रही हूँ। तू 100 बारी आ, मैं तेरा हर मसला हल कर दूंगी, पर तू यहाँ अपनी फौज के साथ मत आ। वो
فوج فرا کے ساتھ مت آ، وعدہ کر کہ تو نہیں آئے گا، آئے گا تو اکیلا آئے گا دلدار بخش بن کر۔ چل مائی وعدہ رہا۔ دلدار بخش نے وعدہ کرنے میں ہی عافیت جانی۔ اب سن، غور سے سن، اتنے لوگوں کا چند لمحوں میں آنکھوں سے اوجھل ہو جانا کوئی بڑا کمال نہیں، یہ کوئی بچہ بھی کر سکتا ہے۔ پچھلی دفعہ جب تو آیا تھا تو دروازہ بجا کر آیا تھا، مجھے تھوڑی سی مہلت مل گئی، اس بار تو نے یہ مہلت بھی نہ دی۔ میں گانا سننے میں محو تھی کہ تو دندناتا ہوا اندر آ گیا، تب میں نے رنکل کو تیرے سامنے بھیجا۔ اس نے تیرے سامنے آ کر اچانک ناچنا شروع کیا تو تیری سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کیا چیز ہے جو سامنے آ گئی ہے۔ بس اتنی ہی مہلت مجھے درکار تھی۔ میں نے تجھ پر اور تیرے سپاہیوں پر منتر پھونکا، تو میری گرفت میں آ گیا تو میں نے تیرے ہاتھ سے بندوق لے لی۔ اب تو وہ کرنے پہ مجبور تھا جو میں چاہتی، اب تو وہ دیکھنے پہ مجبور تھا جو میں دکھاتی۔ اگرچہ رنکل میرے ساتھ کھڑی تھی، لیکن اسے اپنے سامنے وحشیانہ رقص کرتے اپنی مرضی کے لباس میں دیکھ رہا تھا۔ تو میری بات سمجھ گیا نا؟ دلدار بخش نے اس بات میں گردن ہلائی۔ ہاں مائی، بس پھر کیا تھا، ہر شخص منتر پڑھتا تیرے سامنے سے گزر گیا اور تو اور تیرے ساتھی کسی کو جاتا نہ دیکھ سکے۔ کاکا یوں سمجھ لے یہ ایک طرح سے نظر بندی کا کھیل تھا۔ پھر جب میں نے بندوق تیرے ہاتھ میں تھمائی تو میرے سحر سے آزاد ہوا، بس اتنی سی بات تھی جس کے لیے تو نے اتنا وقت ضائع کیا۔ مائی پنکھی نے اپنی بات ختم کر کے دلدار بخش کو دیکھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تو جادوگرنی ہے؟ دلدار بخش کے دل نے ایک نئی کروٹ لی۔ جادوگرنی میرے لیے چھوٹا لفظ ہے، میں بہت آگے کی چیز ہوں، مائی پنکھی بولی۔ مائی، میری نظر میں تو کسی بڑے شیطان سے کم نہیں، دلدار بخش چارپائی سے اٹھتے ہوئے بولا۔ تو نے میرے محکمے کے بندے کو قاتل بنا دیا، اگر تو اسے اس کی بیوی کے بارے میں نہ بتاتی تو وہ بھلا اپنی بیوی اور اس کے آشنا کو قتل کیوں کرتا؟ لیکن تو شر پھیلائے بغیر نہ رہ سکی۔ اب بھی تو اپنے چہرے چانٹوں کے ساتھ یہی کام کر رہی ہے، پھر میں کیوں نہ اس شر کو جڑ سے کاٹ دوں؟ نہ ہوگا بانس، نہ بجے گی بانسری، جل مرنے کے لیے ہو جا تیار۔ یہ کہہ کر دلدار بخش نے چارپائی پر بیٹھی مائی پنکھی پر اپنا ریوالور تان لیا۔ او کاکا، تو رہا کاکے کا کاکا، مائی پنکھی طنزیہ انداز میں بولی۔ تیرے رب نواز کو میں نے تو نہیں کہا تھا کہ قتل کر دے، جو کیا اس نے اپنی مرضی سے کیا، اس میں میرا کیا قصور؟ اب میں تیری کوئی بکواس سننے کے لیے تیار نہیں، دلدار بخش نے ریوالور سیدھا کیا۔ میں تجھ جیسی شیطان عورت کو ہرگز زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ کاکا میرا جرم تو بتا، پولیس کا کام لوگوں کو مارنا نہیں ان کی حفاظت کرنا ہے۔ مائی پنکھی نے باتوں میں الجھا کر اپنا مقصد پورا کرنا چاہتی تھی۔ پولیس کا کام تجھ جیسے شیطانوں کی حفاظت کرنا ہرگز نہیں، تو ایسی مجرم ہے جس کا جرم کسی عدالت میں ثابت نہیں کیا جا سکتا، بس تجھے اسی طرح مار کر معاشرے سے گند دور کیا جا سکتا ہے۔ دلدار بخش نے فیصلہ سنایا۔ اچھا چل میرے ساتھ